اب آئیے میرے دوستوں, نعت رسول کیا ہے؟ بات جب نعت رسول کی چھڑ گئی تو نعت پاک کے شعر اچھے میرے ذہن کے دریچے سے نکل کے چلے آئے. آپ سبحان اللہ کہہ کے اگر تھوڑا نوازے تو میں آپ کے درمیان پیش کروں, اور اس شاعر تک پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں میرے دوستوں جنہوں نے شعر کی تخلیق کی ہے. شعر سنیں میرے دوستوں کہ مالک ارض و سما سے التجا کرتے ہوئے, مالک ارض و سما سے. میرے دوستوں نعت رسول کہنے کے لیے ریاضت نہیں بلکہ عبادت کی ضرورت پڑتی ہے. دل عشق نبی میں خوب تڑپتا ہے تب جا کے میرے دوستوں نعت پاک کا کوئی مطلع اچھا سا ہو جاتا ہے. مدینے والے کبھی خواب میں آ جاتے ہیں, نعت رسول وہ نہیں ہے. شعر دیکھیں کہ مالک ارض و سما سے التجا کرتے ہوئے ذہن و دل دونوں رہے حاضر سنا کرتے ہوئے. مالک ارض و سما سے التجا کرتے ہوئے ذہن و دل دونوں رہے حاضر سنا کرتے ہوئے, جانے کتنے لوگ دوزخ کا نوالہ ہو گئے, ہوش میں رہنا سنائے مصطفیٰ کرتے ہوئے. جانے کتنے لوگ دوزخ کا نوالہ ہو گئے, ہوش میں رہنا یہ عقیدت کا اجالا نہیں ملتا سب کو, یعنی حسان کا رتبہ نہیں ملتا سب کو. شعر لفظوں سے بنا لیتے ہیں شاعر لیکن نعت گوئی کا سلیقہ نہیں ملتا سب کو. اس شعر کے خالق کا نام ہے استاد محترم شمس الحق جگر نوگاوی. میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں وہ تشریف لائے اور نعت پاک کے خوبصورت شعر سے ہم سامعین کو نواز. السلام علیکم. جگر بھائی تھوڑا سا مائک اوپر کرو. بہت سے اساتذہ کرام یہاں تشریف رکھتے ہیں, ڈاکٹر شمیم رامپوری صاحب, مولانا یقین صاحب, بہت سارے لوگ ہیں. جی جی, یہ سب میرے سرپرست ہیں اور آپ سب لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. بہت اچھی طریقے سے آپ سن رہے ہیں. چند شعر کے لیے میں حاضر ہوا ہوں, ملاحظہ فرما لیں. یہاں سے حضرت ذرا دیکھ لیں کہ یہ الگ بات کہ جدت سے بھری ہوتی ہے, یہ الگ بات کہ جدت سے بھری ہوتی ہے, شعر گوئی کے ہر ایک فن سے سجی ہوتی ہے, شعر گوئی کے ہر ایک فن سے سجی ہوتی ہے. اور کچھ چاہیے سرکار کی مدحت کے لیے صرف لفظوں سے کہاں نعت نبی ہوتی. اور کچھ چاہیے سرکار کی مدحت کے لیے صرف لفظوں سے کہاں نعت نبی ہوتی ہے, صرف لفظوں سے کہاں نعت نبی ہوتی ہے. استاد محترم بیٹھے, ایک مصرع پہنچانا ہے ملازم کہ جن کی حرمت آپ خاموشی سے سن لیں گے انشاءاللہ تعالی میرا کام بھی ہو جائے گا. کہ جن کی حرمت پہ فرشتوں کا تقدس بھی نثار. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں یہ شعر لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں. جن کی حرمت پہ فرشتوں کا تقدس بھی نثار, ایسے پاکیزہ خیالات کہاں سے لاؤں, ایسے پاکیزہ خیالات کہاں سے لاؤں. نعت لکھنی ہے مجھے سرور عالم کی مگر لفظ ہم رتبہ آیات کہاں سے لاؤں. واہ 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 واہ. نعت لکھنی ہے مجھے سرور عالم کی مگر کیا کہنے جگر صاحب, واہ واہ واہ. لفظ ہم رتبہ آیات کہاں سے لاؤں. میں چاہتا ہوں چند منقبت کے شعر منقبت. اب یہاں سے یہ ملاحظہ فرما لیں آپ, اب لوگ ایڈوانس میں پڑھتا سبحان اللہ کہہ کے اجازت دیجیے. ہاتھ اٹھا کے بولیے سبحان اللہ, ماشاءاللہ. آپ خاموش بیٹھے ہیں اس لیے میں مجبوری میں شعر پڑھ رہا ہوں ملاحظہ. جی ایک مطلع ہے استاد دیکھ لیں ذرا. یہ منافق حاسد و شیطان کا تو دم نکلتا تھا, منافق حاسد و شیطان کا تو دم نکلتا تھا. عمر کے دور میں سانپوں کا دل بھی سیدھا چلتا منافق حاسد و شیطان کا تو دم نکلتا تھا.
عمر کے دور میں سانپوں کا دل بھی سیدھا سیدھا چلتا تھا. اور یہ دو شعر اور ملاحظہ فرما لیں کہ سلسلہ ختم ہے, اس کا کردار فاروق اعظم ہے, کہ سلسلہ ختم ہے بس یوں ہے خلافت ان کی, سلسلہ ختم ہے بس یوں ہے خلافت ان کی, سلسلہ چلتا تو ہونی تھی نبوت ان کی, سلسلہ چلتا ہونی تھی نبوت ان کی. اور ایک شرط لگاتا ہوں, آپ کو شریک کرتا ہوں, کہ سلسلہ چلتا تو ہونی تھی نبوت ان کی, اور جا رہی شرط وہیں سر نہ اڑا دے تیرا, جا رہی شرط وہیں سر نہ اڑا دے تیرا, کر کے تو دیکھنا حیدر سے شکایت ان کی. ارے بابا بابا زندہ باد زندہ باد. السلام علیکم. ارے کچھ جگر صاحب اور کیسے وہ شعر یہی سے اٹھوں گا جگر صاحب. کر کے تو دیکھنا حیدر سے شکایت ان کی. ایک منقبت کے چند شعر فرما دیں. یہ بتلا یوں ہے کہ بلایا کر لیں, ترنم سے سنا دیجئے. یہ میں ایسے پڑھے پڑھے بہت آرام سے پڑھے دیتا ہوں کہ لٹا دو جان و دل ان پر. سنے دوستو, عقیدت ہو تو ایسی ہو, لٹا دو جان لٹا دو جان و دل ان پر, عقیدت ہو عقیدت ہو تو ایسی ہو, غلامان محمد سے محبت ہو تو ایسی ہو, غلامان محمد سے محبت ہو تو ایسی ہو. فرشتے کہہ رہے ہیں دیکھ کر فاروق کی تربت, فرشتے کہہ رہے ہیں دیکھ کر فاروق کی تربت, مقدر ہو تو ایسا ہو جو قسمت ہو, مقدر ہو مقدر ہو قسمت ہو تو ایسا ہو. ارے بابا تو زندہ باد, قسمت ہو تو ایسی ہو. اور رکا دریا بھی جاری, مجھے بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ رکا دریا بھی جاری ہو گیا فاروق کے خط سے, رکا دریا بھی جاری ہو گیا فاروق کے خط سے. جو کاتب ہو تو ایسا ہو, کتابت ہو تو ایسی ہو. جو کاتب ہو تو ایسا ہو, کتابت ہو تو ایسی ہو. اچھا بھائی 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 شکریہ بہت. جو کتابت ہو تو ایسی ہو. اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرما لیں کہ غرور قیصر و کسرا کو مٹی میں ملا ڈالا, غرور قیصر و کسرا کو مٹی میں ملا ڈالا. بہادر ہو تو ایسا ہو, شجاعت ہو تو ایسی ہو. واہ, بہادر ہو تو ایسا ہو, شجاعت ہو تو ایسی ہو. اور جہاں بیٹے کو بھی بخشا نہ جائے جرم پر اس کے. واہ, میں تو یہی سوچ رہا ہوں, پتہ نہ آپ کب بولیں گے. جہاں بیٹے کو بھی بخشا نہ جائے جرم پر اس کے, جو عادل ہو تو ایسا ہو, عدالت ہو تو ایسی ہو. جو عادل ہو تو ایسا ہو, عادل ہو تو ایسا ہو, عدالت ہو تو ایسی ہو. یہ شعر بھی ملاحظہ فرما لیں. تمام دنیا نے کہا, گاندھی جی نے کہا, بہت بڑے بڑے رائٹروں نے کہا, میں بھی کہہ رہا ہوں ملاحظہ کریں. یہ عمر وہ حکمراں ہے کہ زمانہ اب بھی کہتا ہے, عمر وہ حکمراں ہے کہ زمانہ, عمر وہ حکمراں ہے کہ زمانہ اب بھی کہتا ہے. جو حاکم ہو تو ایسا ہو, حکومت ہو تو ایسی ہو. جو حاکم ہو تو ایسا ہو, حکومت ہو تو ایسی ہو. اور شوق کے ساتھ یہ شعر بھی کہ میرے آقا کی مسجد کے مصلح پر عمر کا خون, میرے آقا کی مسجد کے مصلح پر عمر کا خون. گواہی ہو تو ایسی ہو, شہادت ہو تو ایسی ہو. گواہی بابا, گواہی ہو تو ایسی ہو, شہادت ہو تو ایسی ہو. اور خاص طور سے شعر ملاحظہ فرما لیں کہ مصلح پر عمر ہو, مصلح پر عمر ہو اور صفوں میں حیدر و عثمان. کیا بات ہے بھائی, خاص طور سے حضرت ملاحظہ, مصلح پر عمر, کہ مصلح پر عمر ہو اور صفوں میں حیدر و عثمان.
نمازی ہو تو ایسے ہو، امامت ہو تو ایسے ہو، نمازی ہو تو ایسے ہو، کیا امامت ہو تو ایسے ہو۔ عمر بولے زمین پر، آخری شعر اس کے بعد اجازت۔ عمر بولے زمین پر، عرش سے آیت اتر آئے۔ عمر بولے زمین پر، عرش سے آیت اتر آئے۔ تعلق ہو تو ایسا ہو، حمایت ہو تو ایسا ہو۔ بہت اچھے بھائی دوستو، یہ تھے جگر موغانی صاحب۔